السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا صدق الله العظيم. تمام تعریف حمد و ثناء اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے. اس ساری کائنات کا وہ تنہا خالق و مالک، پروردگار، پالنہار، دعاؤں کا سننے والا، حاجت روائی کرنے والا، اپنے بندوں کی دعاؤں کو سننے والا، قبول کرنے والا، تمام ضروریات کا پورا کرنے والا، رزق کا دینے والا، رزق کو کشادہ کرنے والا اور جس کو چاہے رزق تنگ کر دینے والا، عزتوں کا دینے والا، ذلتوں کا دینے والا، بادشاہ کو فقیر اور فقیر کو بادشاہ بنانے والا، یہ سب کچھ کرنے والی ذات صرف اللہ رب العزت کی ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا مقصد اللہ کا پیغام بندوں تک پہنچانا. صرف پیغام پہنچا دینا نہیں، بلکہ اس پیغام کے ساتھ ایسے لوگوں کی تربیت کرنا جو ساری دنیا کے رہنے تک آنے والی تمام نسلوں کی رہنمائی کر سکے. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کار رسالت کو 100% انجام دی اور ایسی ہستیوں کو تیار کیا کہ جن کی مثال تاریخ انسانیت میں ملنا مشکل ہے. پورے انسانوں کی تاریخ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اور آج کے بعد سے قیامت تک ایسی ہستیوں کو کوئی ٹرین نہیں کر سکتا، تیار نہیں کر سکتا، ان کا پرسنالٹی ڈیولپمنٹ نہیں کر سکتا، ان کا مورل ڈیولپمنٹ نہیں کر سکتا، ان کا ریلیجیس ڈیولپمنٹ نہیں کر سکتا. جو چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو انجام دی. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم میں کچھ صحابہ وہ ہیں جو پہلے ایمان لائے، اس دور میں ایمان لائے جبکہ اسلام کا ماننے والا کوئی نہیں تھا، اور کچھ لوگ ایمان لاتے تھے تو ان کے ساتھ سخت ظلم و ستم کا رویہ اپنایا جاتا تھا، ان کی جان خطرے میں پڑتی تھی. لیکن اس کے باوجود کچھ لوگوں نے ہمت کی، حق کو قبول کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا اور اسلام قبول کیا. ایسے مسلمانوں کو سابقون الاولون کہا جاتا ہے، جو سب سے پہلے مسلمان ہونے والے، اے گریڈ، اے پلس گریڈ جس کو آپ دے سکتے ہیں. ان لوگوں میں سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور پھر اس کے بعد آپ کی تبلیغ سے متاثر ہو کر، حضرت ابوبکر کی تبلیغ سے متاثر ہو کر بہت سارے لوگ اسلام قبول کیے، اور جب تک کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں تشریف فرما رہے، آپ نے ہجرت نہیں فرمائی. یہ کل 13 سال کا عرصہ ہے، 13 ایئرس. ان 13 ایئرس میں جتنے لوگ اسلام قبول کیے، ان کا اسلام اللہ کے یہاں بہت زیادہ بلند درجہ رکھتا ہے، اس لیے ان کو سابقون الاولون کہا جاتا ہے، جو ابتدائی دور میں اسلام قبول کیا، اور اسلام قبول کرنے کے نتیجے میں ان کو صرف قربانیاں دینی پڑی، اپنی عزت،
اپنا مال، اپنی جان، لوگوں کے ظلم و ستم کو برداشت کرنا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رات دن ساتھ دینا اور اپنی جانوں سے زیادہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو عزیز رکھنا، ان ہستیوں کا طرح امتیاز تھا۔ یہاں تک کہ جب مکے کے اندر مسلمانوں کا رہنا ناممکن ہو گیا تو ہجرت کرنی پڑی، اور ہجرت پہلے حبشہ کی طرف کی گئی، اس کے بعد مدینہ کی طرف کی گئی۔ یہ ساری تفصیلات ہیں، ان ساری تفصیلات میں جانے سے گئے بغیر میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن ہستیوں کو تربیت دے کر پوری دنیا کے سامنے پیش کیا وہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم ہیں۔ صحابہ کرام میں سابقون الاولون ہیں، اور سابقون الاولون میں خلفائے راشدین ہیں۔ خلفائے راشدین میں سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق ہیں، دوسرے نمبر پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، تیسرے پر حضرت عثمان، اور چوتھے پر حضرت علی رضی اللہ عنہما۔ یہ ترتیب ہے، یہ آرڈر ہے۔ پہلے تو نوجوانوں کو یہ بات معلوم ہونا چاہیے کہ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، ایک کمپلیٹ کوڈ آف لائف ہے۔ اسلام کے اندر صرف نماز، روزہ، حج، زکات ہی نہیں ہے، بلکہ پوری انسانیت اور پورے ڈپارٹمنٹس آف لائف میں اسلام رہنمائی کرتا ہے، اور اس میں سیاست بھی ہے، حکمرانی بھی ہے، اور اسلامی حکمرانی کا نام خلافت ہے۔ جیسے مختلف قسم کی گورنمنٹس ہوتی ہیں دنیا میں، ڈیموکریسی ہوتی ہے، کنگڈم ہوتی ہے، مونارکی ہوتی ہے، ڈکٹیٹرشپ ہوتی ہے، وغیرہ وغیرہ، لیکن اسلامی نظام جو ہوتا ہے، اسلامک سسٹم آف گورننس جو ہوتا ہے، اس کو خلافت کہتے ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف یہ کہ اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچایا، لوگوں کی تربیت فرمائی، بلکہ اسلامی نظام قائم کر دیا۔ حکومت آپ نے اپنے ہاتھ میں لی۔ مدینہ طیبہ میں ہجرت کر جانے کے بعد مدینہ کے حکمران، جس کو ہم گورنمنٹ کہتے ہیں، وہ چلانے والے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر اس کے بعد 10 سال مدینہ کی زندگی میں آپ نے اسلامی نظام کو قائم کیا، اس کو آگے بڑھایا، اس کو فروغ دیا، اور آہستہ آہستہ اطراف و اکناف کے تمام علاقوں پر اسلامی سسٹم آف گورننس قائم کیا۔ اور اس کے بعد آخری میں سن 10 ہجری میں مکہ المکرمہ بھی فتح ہو گیا، اور مکہ فتح ہونے کے بعد تاریخ کا عظیم الشان کارنامہ آپ نے انجام دیا، اور عظیم الشان خطبہ ارشاد فرمایا، جس کو خطبہ حجت الوداع کہتے ہیں۔ خطبہ حجت الوداع میں انسانیت کو انتہائی بنیادی مساوات کا درس دیا، اور اسی موقع پر اسلام کی تکمیل کا اعلان بھی کیا گیا۔ الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا۔ اسلام کی تکمیل ہو گئی، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا مقصد پورا ہو گیا، اور آپ کا وقت وفات قریب آیا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رخصت ہونے کے بعد اس اسلامی نظام کو جن لوگوں نے سنبھالا ہے، تو حضور تو اللہ کے پیغمبر ہیں، رسول ہیں، نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن آپ کے بعد جو آپ کے جانشین ہوئے ان کو خلیفہ کہا جاتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو سب سے پہلے پورے مسلمانوں کے خلیفہ بنے، وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، اس لیے آپ کو خلیفہ اول کہا جاتا ہے، پہلے خلیفہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد پہلے خلیفہ حضرت ابوبکر۔ حضرت ابوبکر نے 2.5 سال کے قریب خلافت کا کام انجام، 2.5 سال کے بعد حضرت ابوبکر کا بھی انتقال ہو گیا۔ اس کے بعد دوسرے خلیفۃ المومنین بنے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ۔ حضرت عمر کا دور خلافت 10 سال کے اوپر رہا ہے۔ 10 سال کے بعد حضرت عمر بھی شہید ہو گئے۔ آپ کو شہید کیا گیا، خنجر مارا گیا، جب آپ نماز کی حالت میں تھے، اور زخم اتنا زیادہ تھا کہ 3 دن کے بعد آپ کی وفات ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔
تو یہ مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جو تیسرے خلیفہ بنے وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عثمان کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ چاروں کو ایک کے بعد ایک جو خلیفہ بننے کا اعزاز حاصل ہوا, ان چار خلفاء کو تاریخ اسلام میں خلفائے راشدین کہتے ہیں. وہ خلیفہ جن کے دور میں اسلام پوری طریقے سے دنیا میں نافذ تھا, اس میں ذرہ برابر کوئی کمی نہیں آئی تھی. وہ اسلام جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے, وہ اسلام ان چار خلفاء کے زمانے تک پوری دنیا میں قائم تھا. اس لیے تاریخ میں اس کو خلفائے راشدین کا دور ہے. ان خلفائے راشدین میں فی الحال اس موقع پر ہم تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ کرنے جا رہے ہیں. حضرت عثمان کا تذکرہ کرنا یا کسی بھی خلیفہ کا یا کسی بھی صحابی کا یا کسی بھی اہم پرسنالٹی کا جب تذکرہ کرتے ہیں تو یہ جو پرسنالٹیز ہوتی ہیں, جو شخصیات ہوتی ہیں, یہ ہمارے لیے انسپیریشن کا کام کرتی ہیں. ہر آدمی کا زندگی میں ایک ماڈل ہوتا ہے, ایک نمونہ ہوتا ہے, اس سے وہ متاثر ہوتا ہے اور اسی کی بنیاد پر اپنی زندگی کو ڈیولپ کرتا ہے. اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ خلفائے راشدین کی حیات طیبہ کو دیکھیں, صحابہ کرام کی حیات طیبہ کو دیکھیں, انبیاء علیہ السلام کی حیات طیبہ کو دیکھیں. گزشتہ دنوں میں ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ کیا اور کئی موقعوں پر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا تذکرہ ہوتا ہے اور بھی بہت سی شخصیات کا تذکرہ ہوتا ہے. انہی اہم ترین شخصیتوں میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی ایک مقام ہے. اور آپ کا تذکرہ کرنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اسی ماہ ذی الحجہ میں ہوئی ہے. اب لوگوں کو بہت ساری چیزیں معلوم ہیں لیکن خلفائے راشدین کی حیات کے بارے میں جانکاری پوری نہیں ہے, اور یہ نہیں معلوم کہ ذی الحجہ میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعات کے علاوہ بھی تاریخ اسلام میں اور کون سے واقعات پیش آئے. تو تاریخ میں جو اہم ترین واقعات ذی الحجہ کے مہینے میں پیش آئے انہی میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ بھی. اب محرم آ رہا ہے, محرم آتے ہی لوگوں کو یہ معلوم ہے کہ حضرت حسین کی شہادت کا مہینہ ہے, تو سب کو معلوم ہے حضرت حسین کی شہادت کا مہینہ, لیکن محرم کی پہلی تاریخ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت واقع ہوئی یہ بہت کم لوگوں کو معلوم ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوسرے خلیفہ ہیں, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیسرے خلیفہ ہیں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں یعنی نبوت کے 35ویں سال میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنم کی, حضرت عثمان کی پیدائش ہوئی. اور اگر آپ دیکھیں کہ اسلامی تاریخ کے علاوہ عیسوی تاریخ بھی ہے, عیسوی تاریخ میں حضرت عثمان کی پیدائش ہوئی ہے سن 576 میں اور آپ کی وفات ہوئی ہے 576 کے بعد 646 عیسوی. اس طرح سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیات طیبہ 82 سال پر مشتمل, اور جس وقت آپ 35 سال کے تھے اس وقت آپ نے اسلام قبول کیا. حضرت عثمان کی اسلام قبول کرنے کی وجہ, سب سے پہلی وجہ یہ تھی کہ آپ سلیم الفطرت تھے, حیا آپ کی زندگی کا خاص وصف تھا. حیا پوری انسانیت میں اگر سب سے زیادہ کسی کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. حضرت عثمان اتنے حیادار تھے کہ کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتے اور حضور کے کپڑے کبھی دامن ادھر ادھر ہوتا اور اطلاع دی جاتی کہ حضرت عثمان تشریف لائے ہیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سیدھے بیٹھ جاتے اور اپنے کپڑوں کو درست کر لیتے اور فرماتے تھے کہ عثمان سے تو فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. اس لیے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک لقب تھا کامل الحیا, حیا میں کامل تھے. بے شرمی, بے حیائی, ننگا پن, فحاشی, اگر آج کا یہ دور ہوتا تو خدا جانے کیا ہوتا, لیکن وہ زمانہ اتنا عظیم الشان زمانہ تھا
کہ حضرت عثمان کی حیا پوری انسانیت کے لیے ایک مثال تھی۔ تو حضرت عثمان حیا کے بڑے پابند تھے، اور اسلام اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے تعلق سے حضرت عثمان پہلے ہی سے اس بات کے متلاشی تھے کہ کوئی صحیح عقیدہ مل جائے تو میں اس کو قبول کروں، کیونکہ وہ پورا بت پرستی کا زمانہ تھا، مکے کے اندر بھی بت پرستی ہوتی تھی، اتنے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی، حضرت ابوبکر صدیق ایمان لائے۔ حضرت عثمان اور حضرت ابوبکر صدیق کا پہلے سے یارانہ اور دوستی تھی، آنا جانا تھا، گفتگو ہوتی رہتی تھی۔ ایک مرتبے کا واقعہ ہے کہ حضرت عثمان حضرت ابوبکر کے پاس تشریف لائے، بات چیت میں اسلام کے تعلق سے گفتگو چھڑ گئی، اسلام کی سچائی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان کو بتائی۔ حضرت عثمان اس سے متاثر ہو ہی رہے تھے، اور آپ کا دل چاہ رہا تھا کہ کیوں نہ اسلام قبول کر لیا جائے، کہ اللہ کی کرنی یہ ہوئی کہ اتنے میں ان دونوں کے درمیان میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان سے کہا، عثمان کیا تم اسلام قبول نہیں کرو گے؟ میں تمام انسانیت کی نجات کے لیے اللہ کی طرف سے رسول بنا کر مبعوث کیا گیا ہوں، عثمان اسلام قبول کرو اور جنت پا جاؤ۔ یہ مختصر سے الفاظ تھے جس کو سن کر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل ایمان لانے کے لیے بے چین ہوا، اور آپ نے فوراً ہی کلمہ پڑھا اور گواہی دی، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ اس طرح سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ حضرت عثمان کے والد کا نام عفان بن العاص تھا، عفان ابن عاص، اور آپ کی والدہ کا نام اروا بنت قریظ تھا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے متعدد نکاح کیے، کئی شادیاں کی۔ شادی کے بارے میں ہمارے سماج میں تو ایک ہی تصور ہے کہ شادی ایک ہی کرنا چاہیے، اور اسی شادی میں پورے ناز نخرے آرزو ارمان نکال لینا چاہتے لوگ۔ نتیجہ یہ ہے کہ ہماری ایک ایک شادی سو سو شادیوں پر بھاری ہو رہی ہے، لیکن اسلام نے نکاح کو آسان کیا، اور اتنا آسان کیا کہ ہر صحابی اور انبیاء نے، اور بعد میں بھی بزرگان دین نے کئی کئی نکاح کیے ہیں، کیونکہ نکاح آسان تھا، اور متعدد نکاح کرنے کی اسلام نے اجازت دی ہے۔ ایک وقت میں انسان چار نکاح، چار بیویوں کو اپنے نکاح میں رکھ سکتا ہے۔ تو حضرت عثمان نے مختلف ادوار میں جو نکاح کیے ان کی تعداد نو ہے، اور ان نو ازواج عثمان میں دو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں بھی، ایک صاحبزادی کا انتقال ہوا تو اس کے بعد حضور نے اپنی دوسری صاحبزادی بھی حضرت عثمان کی نکاح میں دی۔ وہ دو صاحبزادیاں جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں آئیں، پہلے حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہا ہیں، اور اس کے بعد پہلے حضرت رقیہ ہیں، اس کے بعد ام کلثوم۔ یہ دونوں صاحبزادیاں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں تھیں۔ تو حضور کی دو صاحبزادیوں سے نکاح کرنے کا شرف حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہوا، اسی لیے حضرت عثمان کا ایک اور لقب پڑا ذو النورین، دو نور والے، چونکہ حضور کی دو بیٹیاں حضرت عثمان کے نکاح میں آئیں۔ پہلے حضرت رقیہ حضور نے عثمان کے نکاح میں دی، پھر ان کا انتقال ہو گیا تو اپنی اور ایک صاحبزادی حضرت ام کلثوم کا نکاح بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان سے کر دیا، اور جب حضرت ام کلثوم کا انتقال ہوا تو حضور نے فرمایا تھا کہ اگر میری اور صاحبزادیاں ہوتیں اور ایک کے بعد ایک انتقال کر جاتیں تو میں سب کا نکاح حضرت عثمان سے کر دیتا۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کتنا چاہتے تھے۔ عام طور پر سماج میں یہ بات مشہور ہے کہ حضور کے داماد حضرت علی ہیں، حضور کے داماد حضرت علی ہیں، حضور کے داماد حضرت علی ہیں۔ یقیناً حضرت علی بھی حضور کے داماد ہیں، کیونکہ بی بی فاطمہ جو حضور کی سب سے چھوٹی صاحبزادی تھیں وہ حضرت علی کے نکاح میں تھیں، لیکن حضور کی دو صاحبزادیاں حضرت عثمان کے نکاح میں تھیں۔ تو اس طرح سے حضرت علی ایک طرف سے داماد تھے اور حضرت عثمان ڈبل داماد تھے، تو حضرت عثمان کو یہ بھی شرف حاصل تھا، اسی لیے تاریخ میں حضرت عثمان کو ذو النورین بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت عثمان کا ایک اور کارنامہ یہ ہے کہ سن 6 ہجری میں
جب پہلی مرتبہ ہجرت کا حکم دیا گیا تو حضرت عثمان نے پہلی ہجرت فرمائی اسلام میں، اور اپنی پوری فیملی کے ساتھ، یعنی حضرت رقیہ بھی اس وقت زندہ تھیں، حضرت رقیہ کے ساتھ فیملی کے ساتھ حضرت عثمان نے حبشہ کی طرف ہجرت فرمائی، اور پھر بعد میں آ کر مدینہ کی طرف بھی ہجرت فرمائی۔ تو جس طرح دو نکاح حضور کی بیٹیوں سے حضرت عثمان کے ہوئے، اسی طرح حضرت عثمان نے ڈبل ہجرت بھی فرمائی۔ تو ذو النورین بھی اور ذو الحجرتین بھی ہیں، دو ہجرت کرنے والے بھی ہیں اور دو نکاح حضور کی بیٹیوں سے کرنے والے بھی، اگرچہ کہ اور بھی نکاح حضرت عثمان نے کیے ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام کی تاریخ میں بڑے بڑے کارنامے ہیں۔ ہجرت مدینہ کے بعد ایک موقع ایسا آیا کہ مسلمانوں کو پانی نہیں مل سک رہا، پورے مدینے میں ایک کنواں تھا جس کا پانی میٹھا تھا، پینے کے لائق تھا، اور اسی پانی سے لوگ پی سکتے تھے، لیکن وہ پانی کا چشمہ ایک یہودی کے قبضے میں تھا، یہودی اس کا مالک تھا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا کہ کون ہے جو یہودی سے اس چشمے کو لے کر مسلمانوں کے لیے وقف کر؟ تو حضرت عثمان اٹھے اور فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، میں چشمے کو خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دیتا ہوں۔ چنانچہ جب اس کی قیمت لگائی گئی اور پتہ چلا کہ یہ چشمہ مسلمان خریدنا چاہتے ہیں، تو یہودی نے عام مارکیٹ ریٹ سے کئی گنا بڑھا کر اس کی قیمت لگائی، اور اس زمانے کے حساب سے جو قیمت حضرت عثمان نے ادا کی وہ 35,000 درہم کی تھی۔ آپ کو معلوم ہے کہ اسلام کا زمانہ انتہائی غربت اور مفلسی کا زمانہ تھا، کئی کئی واقعات ایسے ہیں کہ دو دو مہینے چولہا نہیں سلگتا تھا گھروں میں، اور کئی سفر ایسے کرتے تھے صحابہ کرام کے کھجور کا ایک ٹکڑا چوس چوس کر ایک دوسرے کو پاس کرتے تھے۔ اتنے سخت ترین حالات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت زیادہ مال و دولت سے نوازا تھا، اور ہر موقع پر جو سب سے زیادہ اسلام کے لیے کنٹریبیوشن دینے والے تھے وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ اس لیے حضرت عثمان کو عثمان غنی بھی کہا جاتا ہے، غنی کا مطلب ہے دولت مند۔ اتنا غنا اللہ تعالیٰ نے، اتنی دولت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی کہ صحابہ کرام میں اس کی مثال ملنا ممکن نہیں۔ تو 35,000 درہم دے کر بیر روما، روما کا چشمہ خرید کر حضرت عثمان نے مسلمانوں کے لیے وقف کیا، اور اس کے بعد اعلان کیا گیا کہ اگرچہ کہ مسلمانوں نے خریدا ہے، لیکن اس چشمے کے پانی پر اب کسی کی اجارہ داری نہیں ہے، اس سے کافر بھی پی سکتے ہیں، یہودی بھی پی سکتے ہیں، مسلمان بھی پی سکتے ہیں۔ جبکہ یہودیوں کے قبضے میں جب تھا تو انہوں نے مسلمانوں کو پانی دینے سے انکار کر دیا۔ تو حضرت عثمان کا یہ بھی ایک کارنامہ ہے۔ اس کے بعد مسجد نبوی کی توسیع کا معاملہ پیش آیا۔ مسجد نبوی پہلے تو بنا دی گئی تھی لیکن چھوٹی سی تھی، اب مسلمانوں کی تعداد بڑھ رہی تھی تو مسجد ناکافی ہو رہی تھی، تو طے یہ ہوا کہ بازو کی زمین خرید کر مسجد کو مسجد کے اندر شامل کر لی جائے۔ اس موقع پر بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد کی تعمیر کے لیے ایک اچھا خاصا قطعہ زمین خریدا، جس کی قیمت 25,000 درہم بتائی گئی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مقبولیت کا آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں، ان کی ذہانت کا اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ 6 ہجری میں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ کرنے کا ارادہ فرمایا، 1400 صحابہ کو لے کر مکہ معظمہ تشریف لائے اور حدیبیہ کے موقع پر پڑاؤ ڈالا، اور وہاں سے حضرت عثمان کو اپنا قاصد سفیر بنا کر، ایمبیسیڈر بنا کر مکے کے اندر روانہ کیا، اور کہلا بھیجا کہ اب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھیوں کے لیے مکہ آئے ہیں، ان کا ارادہ کوئی جنگ کرنے کا نہیں ہے، ہتھیار بھی ہمارے پاس نہیں ہے، جنگ کا کوئی سامان نہیں ہے، ہمارے ساتھ قربانی کے جانور ہیں، احرام باندھے ہوئے ہیں، اس لیے ہم کو عمرہ کرنے کی اجازت دی جائے، مکے کا طواف کرنے کی اجازت دی جائے۔ لیکن یہ میسیج کو مشرکین مکہ نے ٹھکرا دیا، انکار کر دیا، اور جب حضرت عثمان شہر مکہ کے اندر داخل ہوئے تو خبر یہ آئی کہ مشرکین مکہ نے حضرت عثمان کو قتل کر دیا، شہید ہو گئے۔ تو اگرچہ کہ یہ خبر بعد میں جھوٹی ثابت ہوئی، لیکن جب خبر آئی تو اب جب کہ مسلمان صرف عمرے کے لیے آئے تھے لیکن حضرت عثمان کو شہید کر دیا گیا ہے، تو حضرت عثمان اسلامی حکومت کے سفیر ہیں، سفیر کا قتل کرنا اعلان جنگ ہے،
اور جب اعلان جنگ ہو گیا ہے تو اب جنگ کی تیاری کرنا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے 1400 صحابہ کو جمع کیا اور اپنا ہاتھ رکھ کر، صحابہ کے ہاتھ اس کے اوپر رکھ کر ان سے بیعت لی اور کہا کہ جب تک کہ ہم حضرت عثمان کے قتل کا بدلہ نہیں لے لیں گے یہاں سے واپس نہیں جائیں گے۔ اس بیعت کو بیعت رضوان کہا جاتا ہے، اس کا ذکر سورہ احزاب میں بھی ہے اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو خوشخبری سنائی کہ جس وقت مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیعت لے رہے تھے اس وقت ان ہاتھوں پر اللہ کا ہاتھ بھی تھا۔ یہ شرف حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل۔ بعد میں وہ خبر جھوٹی ثابت ہوئی اور حضرت عثمان الحمدللہ صحیح سلامت ثابت واپس آئے اور جنگ کرنے کی نوبت نہیں آئی۔ تبوک کے موقع پر، جنگ تبوک ایک انتہائی زبردست معرکہ ہے اسلام کا اور اس موقع پر مال کی بہت ضرورت تھی، بڑی سخت آزمائشوں سے مسلمان گزر رہے تھے، بڑی اس کی تفصیلات۔ بہت سارے صحابہ نے بڑے عظیم الشان عطیات اور چندے دیے اس موقع پر، اور اس موقع پر ہی حضرت ابوبکر نے اپنے گھر کا سارا اثاثہ لا کر حضور کی خدمت میں پیش کر دیا، حضرت عثمان نے آدھا اثاثہ لا کر پیش کر دیا، اور اسی موقع پر حضرت عمر نے فرمایا تھا کہ میں ابوبکر کا مقابلہ کبھی نہیں کر سکتا وغیرہ وغیرہ۔ اس موقع پر حضرت عثمان کا عطیہ سب سے زیادہ تھا۔ مختلف روایتوں میں حضرت عثمان کے عطیے کی مختلف مقداریں سیرت نگاروں نے درج کی ہیں، الگ الگ مقدار ہیں، مقداروں میں اختلاف ہے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ مقدار بہت زیادہ تھا۔ عام مسلمانوں کے مقابلے میں بہت بڑا چندہ حضرت عثمان نے دیا تھا، جس میں کہا جاتا ہے کہ 200 اوقیہ چاندی حضرت عثمان نے دی تھی۔ ایک روایت میں ہے کہ 70,000 درہم دیے تھے، ایک روایت میں ہے کہ 1,000 اونٹ اور 70,000 گھوڑے دیے تھے وغیرہ وغیرہ۔ چاہے وہ گھوڑوں کی شکل میں ہو، اونٹوں کی شکل میں ہو، چاندی کی شکل میں ہو یا درہم کی شکل میں، ایک بہت بھاری رقم، ایک بہت بھاری عطیہ حضرت عثمان نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا تھا۔ اور جب چاندی کے سکے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیے تو روایتوں میں لکھا ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ درہموں کے سکوں کو الٹتے جاتے تھے اپنی انگلیوں سے اور فرماتے تھے کہ آج کے بعد سے عثمان کچھ بھی عمل کریں ان کی کوئی باز پرس ہونے والی نہیں، یعنی ان کے سب گناہ بخش دیے گئے، تمام گناہ معاف کر دیے۔ جب بیر روما خرید کر حضرت عثمان نے دیا تھا تو اس موقع پر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے عثمان، اس چشمے کے بدلے میں اللہ تعالیٰ تم کو جنت عطا کرے گا۔ اور بھی حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت سے واقعات ہیں، وقت چونکہ ہو رہا ہے۔ کل ملا کر حضرت عثمان کا دور خلافت 12 سال کا رہا، اور 12 سال میں جو فتوحات حضرت عمر کے زمانے میں نہیں ہو سکی تھیں وہ ساری فتوحات حضرت عثمان نے حاصل کیں۔ 6 سال تک اسلامی پرچم آدھی سے زیادہ دنیا پر لہرانے لگا، اور سمندری جنگ کرنے کا طریقہ بھی حضرت عثمان کے زمانے میں ایجاد ہوا۔ اب تک کہ زمینی جنگ ہوتی تھی، زمین پر جہاد ہوتا تھا، لیکن سمندروں کو پار کر کے جا کے سمندر کے اس پار جو ممالک تھے جن میں روم تھا اور آپ کے رشیا کے علاقے تھے، ہندوستان تھا، افغانستان تھا، یہ سارے علاقوں کی فتوحات حضرت عثمان کے زمانے میں ہوئی اور سمندروں کے ذریعے سے جا کر انہوں نے جنگ کی۔ 44,000 مربع میل کا رقبہ مسلمانوں کے زیر نہیں آیا، زبردست فتوحات آئی۔ حضرت عثمان کا ایک کارنامہ یہ بھی رہا کہ پورے قرآن مجید کو جمع کیا، پھر قرآن مجید کی اصلی نقول بنوا کر خلافت اسلامی کے مختلف بڑے بڑے شہروں میں اس کے نقل رکھوا دی۔ حضرت عثمان کا ایک لقب ہے جامع القرآن، قرآن کو جمع کرنے والا۔ ابھی قرآن کو جمع کرنے کی کیوں ضرورت پڑی اس کی الگ تفصیلات ہیں، تو یہ چیزیں ہم کو یاد رکھنی چاہیے۔ اور بھی بہت ساری تفصیلات ہیں، لیکن آخری میں ایک افسوسناک واقعہ یہ ہوا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلافت کے بعد کے اور آخری 6 سال بڑے صبر آزما رہے اور مسلمانوں کے اندر بڑا انتشار رہا۔ آپس کی دشمنیاں اتنی بڑی کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 18 ذی الحجہ کو ایسے موقع پر شہید کیا گیا جب آپ فجر کی نماز سے پہلے قرآن مجید کی تلاوت فرما رہے تھے، اور بلوائیوں نے، فسادیوں نے آپ کے اوپر اٹیک کیا اور اٹیک کر کے آپ کو قتل کر دیا۔ یہ واقعہ بھی مسلمانوں کے ہاتھوں پیش آیا۔
اب مسلمانوں کی تاریخ بڑی عجیب و غریب ہے، ہمیشہ فساد مسلمانوں میں رہا، صحابہ کرام کے بعد سے، خلفائے راشدین کے بعد سے مسلمان بڑے فساد اور آپسی رنجشوں، آپسی انتشار کے شکار رہے، اور ابھی بھی اسی کا شکار ہیں، جس کے نتیجے میں ہر زمانے میں کافر اور ظالم قومیں ہمارے اوپر مسلط ہوتی رہیں۔ حضرت عثمان کی شہادت بھی اسی کا ایک نمونہ ہے۔ حضرت عثمان کی شہادت چونکہ ذوالحج کے مہینے میں ہوئی، اس لیے حضرت عثمان کے سلسلے میں چند ضروری معلومات آپ کی خدمت میں پیش کی گئیں۔ اس کا اصل مقصد یہ ہے کہ ہمارے جو نوجوان ہیں، جن کے سامنے صرف فلمی ستارے ہیں اور اسپورٹس کے اسٹارس ہیں، فلمی اسٹارس ہیں اور پتہ نہیں کون کون ہیں، اور وہ لوگ انہیں کی نقل میں چلے چلے جا رہے ہیں، بڑے چلے جا رہے ہیں، اور سمجھ رہے ہیں کہ بس ہم تو ینگ ہیں، ہم کو تو جو ہے ماڈرن رہنا چاہیے، ہم کو تو جو ہے وہ لوگوں کا طریقہ اور ان کا حلیہ اختیار کرنا چاہیے، ان کا فیشن اختیار کرنا چاہیے جو زمانے میں اسٹار ہیں۔ چنانچہ چاہے وہ آپ کپڑوں کی دکان پہ جائیے، حجام کی دکان پہ جائیے، کہیں بھی جائیے، فاسق، فاجر، گناہگار، ظالم، یہودی، کافر لوگوں کے نمونے پوسٹرز کے طور پر لگائے گئے، اور یہ نوجوان جا کر انہی کا طریقہ اختیار کر لیتے ہیں۔ اور آپ دیکھیے کہ مسلمان ہونے کے باوجود زیادہ تر مسلمان، چاہے وہ نوجوان ہوں چاہے بڑے ہوں، مسلمان ہی نظر نہیں آتے۔ اب نام پوچھنا، دیکھنا، سوچ سمجھ کے ان کو سلام کرنا پڑتا، بہت کم لوگ ہیں جو اسلامی طریقہ اور اسلامی حلیہ، اسلامی نشانیاں اپنی پرسنالٹی کے اوپر سجائے رکھتے ہیں، زیادہ تر لوگ اسلام کو پسند نہیں کرتے۔ تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم حضرت عثمان کی سیرت پڑھیں، حضرت ابوبکر کی سیرت پڑھیں، حضرت عمر کی سیرت پڑھیں، صحابہ کرام کی سیرت پڑھیں، خلفائے راشدین کی سیرت پڑھیں، اولیاء اللہ کی سیرت پڑھیں، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت پڑھیں، حضرت خواجہ معین الدین چشتی کی سیرت پڑھیں، حضرت خواجہ فرید الدین بابا شکر گنج کی سیرت پڑھیں، اولیاء اللہ کی سیرت پڑھیں، صحابہ کی سیرت پڑھیں، تابعین کی سیرت پڑھیں، انبیاء کی سیرت پڑھیں، اور اب یہ زمانہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، کسی کی بھی سیرت چھپی ہوئی نہیں ہے، اور آپ کو لائبریریوں کو بھی جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جس پرسنالٹی کے بارے میں آپ گوگل پر جا کر نام ماریں گے، سرچ کریں گے، ان کی پوری انفارمیشن آپ کو امیڈیٹ آپ کے فون میں، آپ کے کمپیوٹر میں، آپ کے ٹیب میں آ جائے، اور آپ اس کی اسٹڈی کر سکتے ہیں۔ اتنا آسان زمانہ شاید ہی کسی قوم کو ملا ہوگا پچھلے زمانے۔ تو ہم آپ سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اپنے اکابرین کو پہچان۔ کبھی ہے نوجوان مسلم، تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا جس کا تو ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا، وہ کیسا آسمان تھا جس کے اوپر یہ ستارے چمکتے تھے، لیکن آج ہم زمین کے اندر ذلتوں کے اندر ڈوبے چلے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کو نیک توفیق عنایت فرمائے، اور ان عظیم ہستیوں کا مطالعہ کرنے، اس کو اپنا نیک توفیق عنایت فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔